अस्सलाम वालेकुम। एक बहुत ही सुरीली और बावकार आवाज़ मेरी समात से टकराई। दिल में एकदम सुकून उतर गया। वालेकुम अस्सलाम, कैसी हो सिदरा? तबीयत कैसी है? सर बिल्कुल ठीक हूँ, आप कैसे हैं? मैं भी ठीक हूँ। नाश्ता किया तुमने? नींद अच्छे से आई है ना? जी सर, किया है नाश्ता आपके शीरमाल और कबाब से। वाह, वैसे मुझे बहुत पसंद है शीरमाल। आपने नाश्ता किया सर? लहजे में फ़िक्र थी। नहीं, अभी आँख खुली है तो ऑफ़िस जाके कर लूँगा। लाज़मी कीजिएगा प्लीज़। अब की बार फ़िक्र के साथ इल्तिजा भी थी। अब तो खाने का वक्त हो रहा है तो लंच करूँगा। नहीं सर प्लीज़, आप कुछ हल्का सा ले लेना। सो के उठने के बाद इंसान के लिए नाश्ता बहुत ज़रूरी होता है। एक अच्छे और सेहतमंद जिस्म और दिमाग के लिए। अच्छा, अच्छा ठीक है, खा लूँगा। ओके, कॉल बंद करता हूँ। तुम अपना ख्याल रखना और किसी चीज़ की ज़रूरत हो तो कॉल कर लेना, ठीक है? सर आप भी ख्याल रखिएगा अपना प्लीज़। ओके, अल्लाह हाफ़िज़। अल्लाह हाफ़िज़ सर। कुछ तो ख़ास है इस लड़की में। ये मुझे क्या हो रहा है? मैं इतना इसके बारे में क्यों सोच रहा हूँ? सिदरा से बात करके जहाँ दिल बहुत पुरसकून हो गया था, वहीं तबीयत पे उदासी सी छा गई थी। ऑफ़िस जाने का दिल नहीं कर रहा था, इसलिए बॉस से तबीयत ख़राबी का मैसेज करके फिर सो गया। 2 दिन की छुट्टी के बाद ऑफ़िस आया तो काम का अंबार लगा हुआ था। अगले 3 दिन सिदरा से बात करने के लिए भी वक्त नहीं मिला। जब घर आता तो बेगम की कॉल आ जाती और फिर बात करते करते सो जाता, ये सोच के कि सुबह उठ के कॉल करूँगा। लेकिन फिर ऑफिस से लेट हो रही है, नाश्ता कर लूँ, ये कर लूँ, वो कर लूँ, कॉल करता हूँ, इसी चीज़ में 3 दिन गुजर गए। मगर इन 3 दिनों में वो एक बार भी मेरे दिलो दिमाग से स्किप नहीं हुई। सुबह संडे था, मैंने सोचा कि कल इसे सी व्यू पे ले जाऊँगा, कुछ बेहतर फील करेगी। ऑफिस वर्कर के साथ एक तो ये बड़ा मसला होता है कि पूरा वीकेंड बंदे की सुबह जल्दी आंख नहीं खुलती और संडे को ऐसे जल्दी आंख खुल जाती है जैसे पता नहीं नसीबो लाल के प्रोग्राम में जाना हो। मेरे साथ भी ऐसा ही होता था, लेकिन आज आंख कुछ ज़्यादा ही जल्दी खुल गई थी। शायद इसकी वजह ये थी कि सिद्रा को कहा था कि मैं संडे को आऊँगा, लेकिन अभी 8 बजे थे, इसलिए दोबारा सोने की कोशिश की लेकिन नींद नहीं आई। लैपटॉप ऑन किया और वैसे ही वेबसाइट विज़िट करने लगा। कुछ देर ऐसे ही दुनिया की सैर करने के बाद कुछ सोच के बेगम का नंबर मिला लिया। सिद्रा के बारे में मैंने मुनीबा से बात करना बेवकूफ़ी थी, क्योंकि मुनीबा ने फ़ौरन कहना था कि मेरी बात करवाएं सिदरा से, और मैं नहीं चाहता था कि फ़िलहाल मुनीबा सिदरा से बात करती। हो सकता है मुनीबा के मुंह से कोई ऐसी बात निकल जाती जो सिदरा को डिसहार्ट करती। जिस हालात में सिदरा थी यही बेहतर था कि उसे वक्त दिया जाता, लेकिन मुनीबा को बताना भी ज़रूरी था, क्योंकि उस तरह छुपाना मुनीबा का भरोसा तोड़ने वाली बात थी। बाद में अगर इसे पता चलता तो इसे ठेस पहुंचती। वैसे भी मैंने मुनीबा से आज तक कुछ नहीं छुपाया था। काफ़ी देर बेल जाती रही, लेकिन मुनीबा ने कॉल पिक नहीं की। फिर याद आया कि रात को लड़ाई हुई थी, इसलिए अब मैडम ज़रा नखरे करेगी। वैसे भी हर रोज़ रात को हमारी बात का एंड लड़ाई पे ही होता था। हम लिखे पढ़े पागल थे। दूसरी बार कॉल की बेल जाते हुए फ़ौरन कॉल रिसीव कर ली गई। हमारा असूल था कि लड़ाई के बाद जब कॉल पे बात होती थी तो हम सलाम दुआ नहीं करते थे, डायरेक्ट पूछते थे, हुक्म करें, कॉल खैर से की है। और अल्लाह का शुक्र है हम रुखसती से पहले ही मियाँ बीवी वाली फ़ाइटिंग में अच्छे खासे एक्सपर्ट हो चुके थे। अब भी यही हुआ। कॉल पिक करते ही बेगम ने कहा, जी फरमाए, सुबह सुबह कैसे याद किया? तुम मलिका बरतानिया हो ना? एक फ़ाइल पे साइन लेने थे तुम्हारे। कैसे याद आई, वड्डी आई लेडी डियाना। मैंने चिढ़ के जवाब दिया, अगर ये हो गया है तो बताएं कॉल क्यों की? मैंने मशीन लगानी है। मैंने एक ज़ोर का कह कहा लगाया। तुम तो कहती थे मैंने कभी काम नहीं करती, अब मशीन लगानी है। अहमद तंग ना करें, कुछ देर तक बात करते हैं, मुझे ज़रूरी बात करनी है तुमसे, इसलिए अब 2 मिनट आराम से बात सुनो। मेरा एकदम सीरियस लहजा सुनकर मुनीबा भी सीरियस हो गई। क्या हुआ मुस्तफ़ा, खैरियत तो है? मुनीबा ने फ़िक्रमंद होते हुए पूछा। हाँ खैरियत है, बस 2 बातें हैं। तुम्हें याद है तुमने एक बार मुझसे एक बहुत बड़ा झूठ बोला था? मैंने मुनीबा को याद करवाया। हाँ याद है, इस झूठ पे मैंने तुम्हें एक बात कही थी, याद है? जी याद है अच्छी तरह। आपने कहा था मैं आज तुम्हारी बहुत बड़ी मिस्टेक माफ़ कर रहा हूँ। अगर ज़िंदगी में कभी मुझसे मिस्टेक हो गई तो तुम भी दिल बड़ा करके माफ़ कर देना। मुनीबा ने हरफ बा हरफ मेरी बात दोहराई। गुड। तो ऐसा है स्वीट हार्ट कि मैं एक काम कर रहा हूँ जो मैं तुम्हें बताना नहीं चाहता। अगर कल को इस काम के नतायज कुछ गलत निकलते हैं
تو تم بھی مجھے معاف کرو گی، سیم میری طرح۔ لیکن ساتھ ایک بات کی گارنٹی دیتا ہوں کہ تمہیں دھوکہ نہیں دوں گا اور نہ کبھی تمہارا ٹرسٹ توڑوں گا، لیکن تم مجھ سے تب تک کوئی سوال نہیں کرو گی۔ میرا لہجہ سخت اور سنجیدہ ہو گیا تھا۔ کچھ دیر کی خاموشی کے بعد منیبہ کی آواز آئی، مجھے آپ پہ پورا بھروسہ ہے، اس لیے جب آپ مناسب سمجھیے گا بتا دیجیے گا۔ میں ایک دم سے ریلیکس ہو گیا۔ اچھا ٹھیک ہے، اب تم کام کر لو، مجھے بھی ایک کام ہے، شام کو بات کرتے ہیں۔ ٹھیک ہے، آپ فری ہو کے بتا دینا۔ اللہ حافظ۔ اللہ حافظ۔ میں جب خادم حسین کے گھر پہنچا تو شام کے 4 بج رہے تھے۔ سردیوں کے دن تھے، اس لیے 4 بجے کے بعد ایسا لگتا تھا کہ سورج بھی اب جان چھڑوانے کے چکر میں ہے۔ دروازہ خادم حسین نے خود کھولا۔ ارے صاحب جی، آپ آئے آئے۔ اس نے مجھے اندر آنے کے لیے رستہ دیا۔ کیسے ہو خادم حسین؟ مولا سائی کا شکر ہے صاحب جی۔ تب تک بھابھی بھی روم سے نکل آئیں۔ ان سے سلام دعا کی۔ بھابھی میں اوپر جا رہا ہوں، چائے تو بھجوائیں۔ میں یہ کہتے ہوئے سیڑھیاں چڑھنے لگا۔ بھائی رکے، ابھی آپ اوپر نہ جائیں۔ میرا ایک دم سے دل دہل گیا۔ کیوں نہ اوپر جاؤں؟ خیریت ہے؟ کدھر ہے سدرا؟ اب میری آواز میں غصہ اور فکر بھی تھی۔ تبھی خادم حسین آگے آیا اور کہا، صاحب جی فکر کی کوئی بات نہیں، بی بی جی اوپر ہی ہیں، بالکل ٹھیک ہے۔ رضیہ نے آپ کو اس لیے کہا ہے اوپر نہ جائیں کہ بی بی جی کے پاس محلے کی کچھ لڑکیاں پڑھنے کے لیے آئی ہوئی ہیں، بچیاں بڑی ہیں، اس لیے کہا ہے۔ مجھے ایک خوشگوار حیرت ہوئی۔ یہ سدرا کے فیوچر کے لیے اچھا سائن تھا۔ اوہ اچھا، صحیح ہے، لیکن اتنی جلدی کیسے ہوا یہ سب؟ میں نے سوال پوچھا خادم حسین سے، لیکن جواب اس کی بیوی نے دیا۔ بھائی آپ اندر بیٹھے، میں بتاتی ہوں۔ اور میں ان دونوں میاں بیوی کے ساتھ روم میں آ گیا۔ صاحب جی، یہ ہمارے سامنے میمن ہیں، اچھے خاصے کھاتے پیتے ہیں۔ اس دن ان کی عورت ہمارے گھر آئی تو سدرا میرے پاس بیٹھی تھی۔ باتوں باتوں میں اس نے کہا، 2 بچیاں جوان ہیں، کوئی قابل اعتماد ٹیوشن پڑھانے والا نہیں ملتا۔ تبھی بی بی جی نے کہا کہ بچیاں کس کلاس میں ہیں؟ میری پڑوسن نے بتایا کہ FA کا پہلا سال ہے۔ بی بی جی نے کہا کہ اگر آپ مناسب سمجھے تو میں پڑھا دوں گی۔ اس نے مجھ سے پوچھا کہ کون ہے؟ تو میں نے بول دیا کہ میری بھانجی ہے۔ پھر وہ عورت بچیاں لے کر آئی اور بی بی جی کو کہا کہ ذرا میرے سامنے کچھ پڑھائیں، تو بی بی جی نے بہت اچھا پڑھایا۔ وہ عورت بہت خوش ہوئی۔ پہلے کہتی تھی آپ ہمارے گھر آ کے پڑھا دیا کریں، لیکن بی بی جی نے سختی سے جواب دیا، بھلے فیس دیں یا نہ دیں، میں گھر سے باہر نہیں جاؤں گی۔ پھر دوسرے دن وہ عورت اپنی 2 بیٹیاں اور 2 اپنے بھائی کی لڑکیاں چھوڑ کے گئی۔ اب بی بی جی پڑھا رہی ہیں۔ خادم کی بیوی نے مجھے پوری تفصیل بتا دی۔ میرے منہ سے بے اختیار نکلا ماشاءاللہ، لیکن ساتھ ہی FA کی بچیوں کو پڑھانے والی بات نے مجھے سوچنے پہ مجبور کر دیا کہ اگر ایک لڑکی FA کی اسٹوڈنٹس کو پڑھا سکتی ہے تو اس کا مطلب ہے کہ اس کی کوالیفیکیشن کافی زیادہ ہے۔ اب میرا دماغ بہت الجھ چکا تھا۔ اگر سدرا اتنی پڑھی لکھی ہے تو جسم فروشی جیسے گندے دھندے کی طرف کیسے آئی؟ آخر کیا مجبوری تھی اس کی؟ یہ سب کیا؟ وہ بچوں کو پڑھا کر بھی تو اپنا پیٹ پال سکتی تھی، کسی اسکول میں جاب بھی تو کر سکتی تھی۔ پھر اس کے ماں باپ کدھر ہیں؟ ان حالات کو وہ کیسے پہنچی؟ میں جیسے جیسے سدرا کے بارے میں سوچ رہا تھا ویسے ویسے دماغ بہت زیادہ الجھتا جا رہا تھا۔ اسی اثنا میں مجھے سدرا کی آواز خیالوں سے باہر لائی۔ شاید بھابھی نے اسے اطلاع دی تھی کہ میں آیا ہوں۔ السلام علیکم شاہ جی۔ سدرا نے مسکراہٹ ہونٹوں میں دباتے ہوئے سلام کیا۔ وعلیکم السلام مس ٹیچر، میں نے بھی مسکراتے ہوئے جواب دیا۔ وہ اس وقت پستہ کلر کا سوٹ پہنے ہوئے تھے جس کے دامن پہ بہت نفیس کام ہوا تھا اور یہ کلر اس پہ جچ بھی رہا تھا۔ وہ میرے سامنے صوفے پہ بیٹھ گئی۔ اچھا سدرا، تم بیٹھو نہیں، تیار ہو کے آؤ، ماموں کے گھر جانا ہے۔ سدرا نے حیرانی سے میری طرف دیکھا تو میں نے کہا، تیار ہو کے آؤ؟ چینج کرنا ہے تو کر لو۔ اوکے، میں 10 منٹ میں آئی۔ یہ کہہ کر وہ اوپر چلی گئی۔ خادم اور اس کی بیوی باہر ہی بیٹھے تھے، اس لیے میں نے ماموں کے گھر کا کہا تھا۔ سدرا کے اوپر جاتے ہی بھابھی چائے اور بسکٹ لے کر آ گئیں۔ خادم حسین بھی میرے ساتھ روم میں ہی آ کے بیٹھ گیا اور ہم لوگ چائے پیتے ہوئے ادھر ادھر کی باتیں کرنے لگے۔ کچھ دیر بعد بھابھی نے بتایا کہ بھائی بیوی جی کہہ رہی ہیں چلیں۔ میں گاڑی کی چابی اور موبائل ٹیبل سے اٹھاتا ہوا باہر آ گیا۔ سدرا پہ نظر پڑتے ہی ایک پل کو سانس رکتی محسوس ہوئی۔ وہ بہت پیاری لگ رہی تھی، اتنی کہ مجھے اپنے دل کی تیز ہوتی دھڑکن صاف سنائی دے رہی تھی۔ بلیک کلر ہمیشہ میری کمزوری رہا تھا اور اس وقت سدرا نے بلیک کلر کا ڈریس پہن رکھا تھا۔ دوستو، آئی ہوپ سو آپ کو ناول اچھا لگ رہا ہوگا۔ ہے تھوڑا لینتھی لیکن سٹوری انٹرسٹنگ اور حقیقت ہے، ریئل سٹوری ہے، اس لیے پلیز اسے لائک کیجئے اور شیئر کیجئے اور مکمل پڑھیے گا۔
آپ کو اچھی لگے گی۔